अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं अनीक नाजी ऑफिशियल यूट्यूब पर। दुनिया भर में हमारे भाई दोस्त मुसलमान जहाँ जहाँ भी आज ईद उल अज़हा मना रहे हैं, उन सबको बहुत बहुत मुबारक। पाकिस्तान में ज़ाहिर है इस मरतबा भी आज यानी आज के दिन ईद नहीं है, कल है। उसकी वजह आप सब जानते हैं, रोते हलाल कमेटी और साइंस का एक झगड़ा है जो ख़त्म होने में नहीं आता। वो इस दफ़ा भी हुआ और यह हमेशा से होता आया है। ये भी आपके इल्म में है कि जावेद अहमद गामदी साहब, उनकी ये बात मैं कभी नहीं भूलता कि ये हम सिर्फ़ ईद जो साल में 2 मरतबा आती है, चाँद को इस तरह देखने का मुतालबा जो है हम क्यों नहीं छोड़ते, जबकि असल काम जो है वो तो नमाज़ है जो दिन में 5 मरतबा पढ़ी जाती है। और नमाज गए वक्तों में जब पढ़ी जाती थी, इसी तरह फ़जर, ज़ुहर, असर, मगरिब और इशा, तो उस ज़माने में तो घड़ियाँ नहीं होती थीं। वक्त को नापने के दूसरे म्यार होते थे। मिसाल के तौर पे बांस लगा दिया करते थे। वो बांस का जो शैडो है सूरज की मुताबिक, उसको देखकर शैडो को वो उसका तयन किया करते थे कि फ़जर है, ज़ोहर का वक्त हो गया है, असर का है या मगरिब का है। इसी तरह से जो मस्जिद के गुंबद हैं, मीनार हैं, उनके जो शैडोज़ बनते थे उससे वो हिसाब लगाते थे कि ये ज़ोहर हो गई है या असर हो गई है। ज़ाहिर है कि वो तमाम ममालिक जहाँ पे धूप ज़्यादा नहीं और ज़्यादा मतलब उस तरह से फरावानी से नहीं है, वहाँ भी लोग अपने अपने तरीक़े उनके होंगे जिस पर वो अमल करके ये तय करते थे कि ये ज़ोहर का वक्त हो गया है, ये असर का वक्त हो गया। लेकिन आज हालत यह है घड़ी की ईजाद के बाद कि किसी भी फ़िरक़े की आप मस्जिद में चले जाएँ, यानी ये तो आपको इख्तलाफात तो आपको बेशुमार नज़र आ जाएंगे, लेकिन एक चीज़ पर ये तमाम के तमाम फ़िरक़े मुत्तफ़िक़ भी हैं और मुत्तहिद भी हैं, और वो है घड़ी का इस्तेमाल। यानी ये कि नमाज के लिए जो उसका जो डिपेंडेंस है हमारी कि ज़ोहर का वक्त क्या होगा, जमात कितने बजे खड़ी होगी, असर का वक्त क्या होगा, जमात कितने बजे खड़ी होगी, ये अब घड़ी आपको हर मदरसे, हर मस्जिद में बिला तफरीक़ फ़िरक़ा हर जगह आपको घड़ी मिलती है। और वहाँ कोई एतराज़ नहीं करता कि हमें बेसिकली वो शैडोज़ का साइज़ अपनी आँखों से देखकर हम यकीन करेंगे कि ज़ोहर का वक्त हो गया है, वहाँ हम घड़ी का इस्तेमाल जायज़ समझते हैं। बहरहाल बुनियादी तौर पे हमारा मसला तो देखिए ये है कि हम तो बेसिकली वो लोग हैं जो हम 14 अगस्त को यानी आज़ादी मनाते हैं। वजह यह है कि हमें इंडिया को ख़ुद से अलहदा करना था, ये साबित करना था कि हम इंडिया जैसे नहीं हैं, तो आज़ादी का भी दिन एक दिन हम पहले मना लेते हैं 14 अगस्त। यही हाल हमारा 23 मार्च का है। यानी मैं यकीन से ये आपके गुजारिश कर रहा हूँ कि हमारी बहुत अजीम अक्सरियत ये वाकिफ़ ही नहीं है सिरे से कि 23 मार्च जो है इसकी हिस्ट्री क्या है। हम इसको यौम पाकिस्तान समझ के वालेहाना अंदाज़ में मनाते हैं, मैं भी मनाता हूँ, आप भी मनाते हैं। लेकिन कितनों को मालूम है कि ये 23 मार्च 1956 को दरअसल पाकिस्तान का पहला आइन मंजूर हुआ था, और अगले ही बरस यानी 23 मार्च 1957 को सरकारी तौर पे जो दिन पाकिस्तान में मनाया गया था उसका नाम था यौम जमहूरिया। यानी ये कि 23 मार्च 1956 को जो पहला आइन बना, हम इस्लामिक रिपब्लिक करार पाए, यानी उस दिन यानी मुमलिकत का इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान हम बने थे। और अगले साल वो यौम जमहूरिया मनाया भी गया था, लेकिन उससे अगले साल चूँकि माशाल्लाह आ चुका था, आमरीत आ चुकी थी, तो आमिर दुनिया में जहाँ भी आते हैं वो ज़ाहिर है कि अब चूँकि कॉन्स्टिट्यूशन और आइन तो अलाउ नहीं करता आमिर को आने के लिए, तो आइन सबसे बड़ा दुश्मन होता है उसका फितरी। तो फिर वहाँ पर वो आइन को जब तोड़ के आते हैं तो फिर क्या करें, वो ज़ाहिर है फिर वहाँ मुल्क खड़ा है, यानी वो फिर यौम पाकिस्तान हो गया। हाल ही में हमने इसका परवेज़ मुशर्रफ यानी जब वो आए सबसे पहले पाकिस्तान, वहाँ पे कभी ज़ाहिर है दुनिया में हर जगह या तो आपको नेशनलिज्म मिलेगा और या आपको रिलीजन मिलेगा, तो ज़ाहिर है कि ये हमारे उस तरह के मसाइल नहीं हैं। ये जो ईद उल अज़हा है, ज़ाहिर है सुन्नत इब्राहीमी, जिसने जहाँ अदा की अल्लाह कुर्बानियाँ कबूल फरमाए। जो जानवर अल्लाह के नाम पर अल्लाह के हुक्म पे जो जानवर ज़बह किए जाते हैं, अल्लाह की राह में कुर्बान किए जाते हैं, जिनके बारे में अल्लाह ने फरमाया है कि ये कुर्बानी की जाती है, ये इनका ना खून और ना गोश्त ये अल्लाह तक नहीं पहुँचता, वहाँ तक़वा और नीयत पहुँचती है। ये तो हम अहकामात हमारे इल्म में हैं, मगर इंसानों का खून बहाया जाए ईद उल अज़हा पे ये कहाँ लिखा है? अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ आप देख रहे हैं कि किस तरह की ख़बरें आ रही हैं। और इस मौके पे मैं आपसे गुजारिश करूँ कि अपने तमाम जो हमारे पश्तून भाई हैं कि ट्रेजडी जहाँ भी हो, ट्रेजडी है, उसका दर्द, उसका जो एक कर्ब है वो हर जगह इक्वली, हम ज़ाहिर है एक लड़ी में पिरोए हुए हैं, हम एक मुल्क में रहते हैं, हम महसूस करते हैं, हम उसका एहसास है। लेकिन ये बेबसी है दरअसल जो आप समझ नहीं पाते और उसको लसानी रंग दे देते हैं। मैं बड़े अदब से गुजारिश करता हूँ कि आपका दुख, आपका कर्ब हम महसूस करते हैं, लेकिन याद रखिए सानेहा मॉडल टाउन लाहौर में हुआ था, ये पंजाब का कैपिटल है। सानेहा साहिवाल आपके सामने है, हर एक बच्चा जानता है कि वहाँ बेगुनाहों को कत्ल किया गया। क्या किसी एक को ज़िम्मेदारी ठहराई गई, किसी को सज़ा मिली?
اگر ان دونوں سوالوں کا جواب ماڈل ٹاؤن اور ساہیوال نا میں ہے تو دیکھیے معصوم بے گناہ کو جو مرنے والا ہوتا ہے اس کو اس سے تعلق نہیں ہوتا کہ اس کو مارنے والے نے وردی کس رنگ کی پہنی ہوئی تھی. تو یہ بنیادی طور پہ ایک جسے کہیے کہ ایک جبر کا جو ایک نظام ہے, اس نظام سے خوش کوئی بھی نہیں ہے. صرف وقتی طور پہ وہ لوگ خوش ہوتے ہیں جو وقتی طور پر اس نظام کو میں طاقت رکھتے ہیں. اچھا, وقتی طور پر جب تک وہ طاقت ان کے پاس ہوتی ہے وہ اس کو پروٹیکٹ کرتے ہیں, لیکن اگر آپ دیکھ لیجئے کہ جیسے ہی وہ اپنی پوزیشن سے باہر آتے ہیں وہ اسی نظام کے خلاف کھڑے ہو جاتے ہیں. اچھا, وہ سویلین لیڈر ہوں یا وہ یعنی فوجی لیڈر ہوں, وہ آپ دیکھتے ہیں کہ ریٹائرمنٹ کے بعد ان کے خیالات بالکل تبدیل ہو جاتے ہیں, ان کی لکھی ہوئی کتابیں پڑھیے وغیرہ وغیرہ. یہ بھی ہم سب جانتے ہیں کہ ہمارے ہاں بالکل ایسی بحثیں چلتی ہیں بے معنی جن کا کوئی تعلق یعنی معاشی حقائق سے نہیں ہوتا, دنیاوی حقائق سے نہیں ہوتا. کبھی ہمارے ہاں یہ سوال اٹھ کھڑا ہوتا ہے کہ پہلے آپ پاکستانی ہیں یا پہلے آپ مسلمان ہیں, یا پہلے آپ پنجابی ہیں یا پہلے آپ مسلمان ہیں, یا پہلے آپ پختون ہیں یا پہلے آپ پاکستانی ہیں. تو اس طرح کے جو بے معنی سوال ہیں, اسلام کا جو سارے کا سارا یعنی موضوع ہے وہ آپ کی اخلاقی تربیت اور اخلاقی ہدایت ہے. یعنی اسلام آپ کو یہی کہے گا کہ کسی کی جان, مال اور آبرو کے خلاف آپ کوئی اقدام نہیں کریں گے, آپ سچائی سے کام لیں گے, ہمسایوں کا خیال رکھیں گے, آپ ناپ تول میں کمی نہیں کریں گے, اپنے کردار اور اخلاق کی تربیت ہے, یہ اسلام کا موضوع ہے. اور اسلام آپ کو یہ بھی بتائے گا کہ آپ کو ایک دن مرنے کے بعد جی اٹھنا ہے اور آپ کو ان تمام چیزوں کا حساب دینا ہوگا. وہ آپ کو یہ تاکید کرتا ہے, وارننگ دیتا ہے, اور اس کے بعد آپ کے سامنے دو راستے بھی رکھ دیتا ہے, یعنی ریوارڈ رکھتا ہے جنت کی صورت میں اور عذاب رکھتا ہے جہنم کی صورت میں. تو اس کا یعنی جو مین تھرسٹ ہے وہ تو آپ کی اخلاقی تربیت ہے کہ آپ کا اخلاق کیسا ہے. تو پاکستانی قوانین میں کون سی ایسی چیز ہے, یعنی آپ یعنی پاکستانی قانون یا آئین میں کیا ہے, مطلب یہاں بھی چوری کرنا, ڈکیتی کرنا, کسی کی جان, مال اور آبرو کے خلاف کوئی بھی قدم اٹھانا ظاہر ہی غیر قانونی ہے. ہمسائے کے خلاف اگر آپ کوئی اقدام کریں گے تو یہ غیر قانونی ہوگا. اچھا, ناپ تول میں کمی کریں گے تو یہ بھی قانونی طور پہ تو غلطی ہے. اچھا, ٹیکسز کسٹم میں ہیرا پھیری کریں گے تو قانونی طور پہ تو یہ بھی غلط ہے. تو بجائے اس کے کہ ہم ایک دوسرے سے یعنی اگر یہ سوال کیا جائے کہ مسلمان پہلے ہو یا پاکستانی پہلے ہو, ہم یہ نہیں پوچھتے کہ آپ مسلمان اور پاکستانی بیک وقت دونوں ہوتے ہوئے جو اصل احکامات ہیں وہ کتنے فالو کر رہے ہیں. یعنی اس بحث کو فی الحال چھوڑ دیجئے. یہ ظاہر ہے کہ اسلام پہلے آیا, پاکستان بعد میں بنا, تو اس حساب سے دیکھا جائے تو پہلے تو ہر یعنی کو مسلمان ہوگا, بعد میں پاکستانی ہوگا, لیکن ان دونوں کا کوئی تعلق یہ ایپل اینڈ اورنج ہے. پاکستان ایک نیشن سٹیٹ ہے, اسلام ایک مذہب ہے, اور یعنی اس میں کوئی ایسا یہ ایک لیونگ ارینجمنٹ ہے یعنی جس کے تحت ہم رہتے ہیں. اب بجائے اس کے کہ ہم اصل بات کریں کہ جھوٹ, ناپ تول میں کمی, بازار میں چوری, ہمسایوں کے ساتھ برا سلوک, جان, مال اور آبرو کے خلاف آپ سوشل میڈیا اٹھا کے دیکھیں اور پھر حیرت زدہ ہوتے چلے جائیں کہ کسی کی آبرو کے خلاف حملہ کرنا کس قدر آسان, کس قدر سہل ہے, کس قدر آسان. یعنی آپ اندازہ لگائیں جہاں اللہ رحم کرے کہ یعنی عید کا دن ہے, میں کیا باتیں لے بیٹھا, مگر جہاں بچوں کے ساتھ زیادتیاں ہر روز کی خبریں چھپ رہی ہیں کہ بچے کے ساتھ زیادتی ہو گئی, کسی کی لاش مل گئی, کہیں کو پکڑا گیا, تو جہاں پہ یہ یعنی ان معاملات کو دیکھنے کے لیے مجھے سمجھ نہیں آتا کہ جب یہ واقعات ہمارے سامنے ہو رہے ہوتے ہیں, اور یعنی اس سے ذرا پہلے آئیں کہ وہ تمام بچے, معصوم بچے جو سڑکوں پہ بھیک مانگتے ہیں. آپ ایک بات بتائیے, جس قوم کے بچے سڑکوں پہ بھیک مانگتے ہوں اور وہ قوم اسے گوارا کرتی ہو, اس کے بعد وہ خود کو یعنی فخر سے کیا کہے کہ وہ مسلمان ہے, یا یہ کہ وہ پاکستانی ہونے پہ فخر ہے, کس چیز پہ فخر ہے. یعنی یہ جو یعنی پاکستان کا تو قصور کوئی نہیں ہے, ہماری اخلاقیات کہاں چلی جاتی ہیں. یہاں پہ گھروں میں کام کرنے والے ننھے کمسن بچوں پہ کیا کیا جرم, کیا کیا ظلم نہیں ہوتا, کہ وہ واقعات سامنے نہیں آتے. ان لوگوں سے کبھی کوئی پوچھتا ہے کہ بتائیے آپ پہلے مسلمان ہیں یا پاکستانی ہیں. یعنی جو ایڈریس کرنے والی چیزیں ہیں, پریکٹیکل چیزیں ہیں, سامنے والی چیزیں ہیں, وہ چونکہ مشکل ہیں, کرنی پڑتی ہیں, وہاں سے ہم بھاگ جاتے ہیں, اور پیچھے کا رہ جاتا ہے فلک, شگاف, نعرے. اس سے بڑا جھوٹ کوئی ہے نہیں, کوئی نعرہ ایسا نہیں ہو سکتا جو فلک میں شگاف ڈال دے. پروگرام کے آغاز میں کچھ پرانی باتیں کی تھیں, تو ایوب خان کے زمانے کی ایک اور بھی بات آپ کو یاد دلاتا چلوں کہ اس زمانے میں بھی سینا گزٹ کے مطابق ایک عید جمعے کے دن آ رہی تھی, لیکن کچھ علماء اور مشائخ کا یہ خیال ہوا کہ ایک ہی دن میں 2 خطبے حکمران وقت کے لیے اچھے نہیں ہوتے اور بھاری پڑ جاتے ہیں, جس کے بعد اس بات کو یقینی بنانے کی کوشش کی گئی کہ جمعے کے دن عید نہ ہو. ممکن ہے کہ ہم رویت حلال کمیٹی اور مفتی منیب پر جو تنقید کر رہے ہیں, مفتی منیب بھی ممکن ہے کسی کی خواہش کا احترام ہی کر رہے ہوں, ہم کیا جانتے ہیں.
اور آخر میں یہ کہ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ لاک ڈاؤن ہے اور سیاحتی مقامات جتنے بھی ہیں وہاں جانے پر عام شہریوں کے جانے پر پابندی ہے، لہٰذا اس پابندی اور قانون کا احترام کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان چونکہ وہ کھڑے ہوتے ہیں عوام کے ساتھ، تو اسی قانون کا احترام کرتے ہوئے انہوں نے عید کی یہ چھٹیاں نتھیا گلی میں منانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ وہ وہاں چھٹیاں منائیں گے، اور یہی سہولت پاکستان کا ہی جگہ ہے نتھیا گلی، پاکستان میں ہی باقی ہل سٹیشنز بھی ہیں، باقی جو پاکستان کے لوگ ہیں عام پاکستانی وہ بھی جانے کی استطاعت بھی رکھتے ہیں، ذاتی طور پہ جانا بھی چاہتے ہیں، لیکن وہ نہیں جا سکتے، اس لیے کہ یہ دو نہیں ایک پاکستان ہے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، دیکھتے رہیے نیک ناجی آفیشل۔